ناظرین آپ کو اہم خبر سگا کریں گے. رانا زاہد حسین جو عارف والا سے الیکشن لڑ رہے ہیں, جعلی ڈگری کی بنیاد پر کاغذات نامزدگی لائے ہیں اور جعل سازی سے یونیورسٹی کا ایک لیٹر تبدیل کرنے پر پاکستان چیف الیکشن کمشنر ہائر ایجوکیشن کمشنر یونیورسٹی آف بلوچستان کو خط لکھ دیا گیا ہے. مزید جانتے ہیں ممتاز ماہر قانون اظہر صدیق سے. جی سر بتائیے گا اس حوالے سے. پاکستان چیف الیکشن کمشنر ہائر ایجوکیشن کمیشن یونیورسٹی آف بلوچستان کو رانا زاہد حسین جو عارف والا سے الیکشن لڑ رہے ہیں جعلی ڈگری کی بنیاد پر کاغذات نامزدگی لگائے ہیں اور جعل سازی سے یونیورسٹی کا ایک لیٹر انہوں نے تبدیل کیا ہے, ان کے خلاف کاروائی کے لیے خط لکھ دیا ہے کہ پچھلے 15 سال سے اس جعلی ڈگری کی بنیاد پر الیکشن لڑتے آ رہے ہیں, مگر ہر طرح سے یہ ایک سارا سسٹم کو آپ سے بچتے ہوئے ہائی کورٹوں میں بھی رجوع کیا گیا, الیکشن کمیشن کے سامنے بھی معاملہ زیر التوا ہے, مگر پھر بھی وہ کامیاب ہو رہا ہے سسٹم کے ساتھ کھیلنے میں. یونیورسٹی آف بلوچستان نے خط لکھے واضح طور پر کہہ دیا تھا, مگر اس خط کو بھی ٹیمپر کر دیا گیا, جعل سازی سے تبدیل کر دیا گیا. اس لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان ہائر ایجوکیشن یونیورسٹی آف بلوچستان کو کہا ہے کہ فوری طور پر ایکشن لیا جائے, بتایا جائے کہ رانا زاہد حسین نے یہ جعلی خط تیار کیا ہے تاکہ اپنے خلاف جعل سازی کی کاروائی سے بچ سکے, اس سے وہ نااہل آنے والے الیکشن میں ہو سکے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے.